हज़रत सैयदना उमर रज़ी ताला अन्हो जलीलुल क़द्र हस्ती हैं, जिन्हें हजूर अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से मांग कर लिया। सारे सहाबी रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुरीद हैं, लेकिन जनाब उम्र मेरे हजूर की मुराद हैं। 39 लोग जब इस्लाम ला चुके, 39वें शख्स अमीर हमज़ा रज़ी ताला अन्हो थे और उनका ईमान लाना मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी ढारस और हौसले का सबब और ज़रिया बना। तो मेरे हजूर ने हाथ उठा लिया, कहा, ए अल्लाह, एक शेर दिया है अमीर हमज़ा, एक शेर और अता कर दे। अब तेरी मर्ज़ी, उमर बिन ख़त्ताब दे दे या अमर बिन हशाम दे दे। हजूर दुआएं मांग रहे थे और ये हाथ में तलवार लिए गैज़ व गज़ब से घर से निकलते हैं कि बानी इस्लाम का चराग ही बुझा देना है। उनका चेहरा सुर्ख हो रहा था। लोग उनको इस हालत में देखकर डर गए। उन्हें लग रहा था कि आज किसी की खैर नहीं। उन्होंने उमर बिन ख़त्ताब को कभी इतने गुस्से में नहीं देखा था। वो तलवार हाथ में लिए तेज़ी से बढ़ते जा रहे थे। इतने में उन्हें रास्ते में हज़रत नईम रज़ी ताला अन्हो सामने से आते दिखाई दिए। उन्होंने उमर बिन ख़त्ताब को इतने गुस्से में देखा तो पूछा, उमर किधर जा रहे हो और इस कदर गुस्से में क्यों हो? हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने जवाब दिया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़बर लेने जा रहा हूँ। वो हमारे खुदाओं को झूठा कहते हैं। आज मैं ये किस्सा ही ख़त्म कर देता हूँ। हज़रत नईम रज़ी ताला अन्हो ने ये सुना तो कहा, उमर, पहले तुम अपने घर की खबर ले लो। कहा, क्यों, क्या हुआ है? उमर बिन ख़त्ताब ने हैरत से पूछा, तुम्हारी बहन और बहनोई दोनों मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नौकर बन गए हैं। ये सुनते ही उमर बिन ख़त्ताब रज़ी ताला अन्हो गुस्से से बेकाबू हो गए। आँखों में खून उतर आया। वो गुस्से से बोले, ठीक है, पहले उनकी खबर लेता हूँ, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाऊँगा। ये कहकर वो पलटे और गुस्से से तलवार हिलाते हुए अपने बहन की घर की तरफ रवाना हो गए। बहन के घर के करीब पहुँचे तो अंदर से कुरान पढ़ने की आवाज़ सुनाई दी। अब तो वो बेकाबू हो गए। उन्होंने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़े पर दस्तक दी और बोले, दरवाज़ा खोलो। बहन और बहनोई उमर बिन ख़त्ताब की आवाज़ सुनकर घबरा गए। दरवाज़ा बाहर से धड़ाक धड़ाक पीटा जा रहा था। आखिर बहन ने हिम्मत करके दरवाज़ा खोल ही दिया। उमर बिन ख़त्ताब तलवार लिए अंदर दाखिल हुए। उन्होंने बहन को एक तरफ धक्का दिया और अपने बहनोई हज़रत सईद रज़ी ताला अन्हो की तरफ लपके। तलवार नयाम में रखी और बहनोई को पीटना शुरू कर दिया। उनकी बहन फ़ातिमा अपने शोहर को बचाने के लिए आगे बढ़ी। उमर बिन ख़त्ताब अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे, मगर उस वक्त तो उनकी आंखों में खून उतरा हुआ था। उन्होंने बहन की प्यार की परवाह ना की और उन्हें धक्का देकर एक तरफ गिरा दिया और दोबारा अपने बहनोई को पीटना शुरू कर दिया। बहन फिर अपने शोहर को बचाने के लिए आगे बढ़ी। उमर बिन ख़त्ताब ने जोश में बहन को एक बार फिर धक्का दिया। बहन नीचे गिरी और उसका सर फट गया। खून से चेहरा लहूलुहान हो गया। बहन फ़ौरन उठी और उमर बिन ख़त्ताब के सामने आकर खड़ी हो गई। मुझे पता है कि तुमने इस्लाम कबूल कर लिया है। उमर बिन ख़त्ताब ने तेज़ लहजे में कहा, हाँ, तुमने ठीक सुना है, हम दोनों मुसलमान हो गए हैं। ये सुनना था कि उमर बिन ख़त्ताब गुस्से से भड़क उठे और बोले, मैं तुम दोनों को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। उमर, तुम जो कुछ भी कर लो, हम मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का साथ अब नहीं छोड़ सकते। ये सुनकर उन्होंने अपनी बहन की तरफ देखा। बहन को खून में लथपथ देखकर उनके दिल में रहम का जज्बा पैदा हुआ। उन्होंने गौर से बहन की तरफ देखा। अब उनके दिल की हालत वो नहीं रही थी। उन्होंने नरम लहजे में कहा, अच्छा दिखाओ, तुम क्या पढ़ रहे थे? भाई का लहजा नरम देखकर बहन को हौसला हुआ और उसने कहा, ऐसे नहीं, तुम नापाक हो, पहले नहाकर पाक हो जाओ, फिर मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि हम क्या पढ़ रहे थे। उमर बिन ख़त्ताब ये सुनकर पलटे और नहाने के लिए चले गए। कुछ देर के बाद वो नहा कर वापस आए। अब उनकी काया ही पलट चुकी थी।
وہ پہلے والے عمر بن خطاب نہیں رہے تھے۔ حضرت خباب بن الارت رضی تعالیٰ عنہ جو ان کی بہن اور بہنوئی کو قرآن کی تعلیم دے رہے تھے، عمر بن خطاب کی آواز سن کر چھپ گئے تھے۔ اب جب انہوں نے دیکھا کہ عمر بن خطاب نرم ہو گئے ہیں تو وہ نکل کر سامنے آ گئے۔ بہن نے قرآن کے کچھ صفحے بھائی کو پڑھ کر سنائے۔ عمر بن خطاب سنتے جاتے تھے اور ان کی آنکھوں سے آنسو نکل کر ان کے رخسار پر بہنے لگے تھے۔ وہ پلٹے۔ بہن نے یہ دیکھ کر پوچھا، عمر کدھر جا رہے ہو؟ عمر بن خطاب نے جواب دیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ یہ سن کر بہن نے کہا، ہم تمہیں ایسا نہیں کرنے دیں گے، تم ہمارے ہوتے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ عمر بن خطاب نے یہ سنا تو کہا، اب یہ وہ عمر نہیں ہے، عمر کی تو عمر ہی برباد ہو گئی۔ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ یہ سننا تھا کہ بہن خوشی سے اچھل پڑیں، پھر بولیں، عمر مجھے شک ہے کہ تم جو کچھ کہہ رہے ہو ایسا نہیں ہے۔ عمر بن خطاب نے مسکرا کر بہن کی طرف دیکھا اور بولے، اگر تمہیں مجھ پر یقین نہیں تو میرے ہاتھ باندھ دو۔ عمر بن خطاب بہن اور بہنوئی سے اجازت لے کر دارالارقم کی طرف روانہ ہو گئے، جہاں رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسلمانوں کو اسلام کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ آپ حضرت ارقم بن ارقم رضی تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے، دروازے پر دستک دی۔ اندر سے یہ پوچھا گیا، کون ہے؟ عمر بن خطاب نے اپنا نام بتایا تو مسلمان سہم گئے۔ حضرت حمزہ رضی تعالیٰ عنہ جلدی سے آگے بڑھے اور بولے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گھبرائے نہیں، اگر وہ کسی نیک ارادے سے آیا ہے تو ہم اسے خوش آمدید کہیں گے، اگر کسی برے ارادے سے آیا ہے تو اسی کی تلوار سے اس کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا۔ عمر بن خطاب اندر داخل ہوئے، حضور کے سامنے جا کر بیٹھ گئے، گلے میں کپڑا ڈالا۔ حضور نے کپڑا پکڑ کر کہا، عمر ابھی وقت نہیں آیا کہ تم اسلام لے آؤ۔ یہی وقت تھا عمر کے اسلام لانے کا۔ لبوں پر کلمہ جاری ہو گیا۔ اللہ اکبر کی صدا اتنی زور سے گونجی کہ مکہ کی گلیاں گونجنے لگیں۔ اسلام لانے کے بعد حضور سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ فرمایا، ہم حق پر ہیں۔ اللہ کا دین سچا نہیں ہے؟ کہا، اللہ کا دین سچا ہے۔ آپ اللہ کے سچے نبی نہیں ہیں؟ فرمایا، میں اللہ کا سچا نبی ہوں۔ تو پھر کہا کہ ہم چھپ کر عبادت کیوں کریں؟ اب مسلمانوں کی دو صفیں بنتی ہیں، ایک صف کی قیادت امیر حمزہ کرتے ہیں، دوسری صف کے آگے آگے عمر بن خطاب چلتے ہیں اور حضور درمیان میں ہیں، اور یہ ملکوتی قافلہ صحن حرم میں آ کے اعلانیہ عبادت کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن محفوظ رضی تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، عمر کا اسلام لانا اسلام کے لیے عزت کا سبب بنا، اسلام کے وقار کی علامت بن گیا۔ ایک ایک کے دروازے پر جا کر دروازہ کھٹکھٹا کے کہتے ہیں۔ وہ تو اور خبر سننے کے لیے بے چین تھے کہ یہ بانی اسلام کی زندگی کا چراغ بجھانے گیا ہے، کوئی خبر لایا ہوگا۔ وہ کہتے ہیں، آؤ عمر، کدھر آئے ہو؟ کہتے ہیں، تمہیں بتانے آیا ہوں، کمزوروں سے پنجہ آزمائی کرتے آئے ہو، آؤ مجھ سے بات کرو، میں محمد عربی کا نوکر بن گیا ہوں۔ اللہ اکبر۔ میرے حضور نے فرمایا، جب اچھے لوگوں کا ذکر کرو تو میرے عمر کا بھی ذکر کیا کرو۔ میرے عمر کی زبان پر حق بولتا ہے، سچ بولتا ہے، عمر کے سائے کو دیکھ کر شیطان بھاگتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اسلام لائے تو زندگی کی ایک ایک سانس اسلام کے لیے وقف کر دی، حضور کا پہرا دیا، حضور کے ناموس کا پہرا دیا، حضور کی شریعت کا پہرا دیا۔ اسلام فتوحات پھیلی تو پھیلتی ہی چلی گئیں، کبھی مصر فتح ہو رہا ہے، کبھی عراق فتح ہو رہا ہے، آرمینہ تک مسلمانوں کی افواج پہنچتی ہیں، 22 لاکھ مربع میل تک حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ کی سلطنت پھیل جاتی ہے، عدل و انصاف کا دور دورہ ہوتا ہے،
زمانے نے دیکھا کہ غیر مسلم بھی عدالت میں کھڑا ہے تو اسے خوف نہیں ہوتا تھا کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوگی، کہ اس لیے کہ حکومت عمر کی چل رہی ہے، وہ بھی مطمئن ہوتا تھا کہ میرے ساتھ انصاف ہوگا۔ یہ شان تھی میرے عمر بن خطاب کی۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ہدایت کے راستے پر رکھے، ہمارے دلوں کو قلب سلیم عطا فرمائے، ہمیں قرآن پاک اور احادیث پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔